گندم کی رپورٹس، آج گندم کے ریٹ میں ملا جلا رجحان دیکھا گیا، آج گندم کے ریٹ بہتر تھے پہلے کی نسبت۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد رامیش اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ جو دوست ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں۔ بات کرتے ہیں کراچی میں 7750 سے 7800، سنگر میں 2890 سے 2940، اس کے علاوہ سلاب پٹ میں 2900 سے 2970، شکارپور میں 2850 سے 2950، عمر کوٹ میں 2930 سے 2980، کنڈی گلا منڈی میں 2920 سے 2970، سکھر میں 2940 سے 3005، جوہی دادو میں 2820 سے 2880، جبکہ لاڑکانہ میں 2930 سے 2975 تخفیف مریڈ سری۔ اس کے علاوہ حیدرآباد میں 7650 سے 7700، خاص جڈون میں 2850 سے 3000، کونٹری گلا منڈی میں 2920 سے 2950، جبکہ نڈو جام میں 2960 سے 3010، نڈو آدم میں 2950 سے 3010، نواب شاہ میں 2920 سے 2970، جبکہ شاہ پور میں 2970 سے 2980 تخفیف ریٹ سرے۔ قاضی احمد میں 2920 سے 2970، گوٹکی گلا منڈی میں 2870 سے 2910، کمبر میں 2850 سے 2925، اس کے علاوہ شادہ کوٹ میں 2850 سے 2900 تخفیف ریٹ سرے۔ گندم، کپاس، سرسوں اور مزید فصلوں کی ریٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، اللہ حافظ۔